गर्मी की शिद्दत बढ़ रही थी। जंगल में तमाम पक्षी गर्मी की वजह से नदी के किनारे बैठे रहते थे। तमाम पक्षियों के कहने पर रानू चिड़िया ने गोला की दुकान खोल ली थी और तमाम पक्षी रानू चिड़िया से गोला खरीदने आते थे। वाह रानू चिड़िया, क्या मजे का गोला है। हाँ रानू, वाकई में इस गर्मी में गोला खाने का तो मजा ही आ गया। मुझे एक और गोला देना। और यूँ तमाम पक्षी रानू से एक या दो गोला ले लेते थे और रानू की अच्छी खासी कमाई हो रही थी। ऊपर दरख्त पर बैठा कालू ये सब देख रहा था और जल बुन रहा था। अरे वाह, रानू के तो मजे हैं। एक 10 रुपए वाले गोले से तो इसकी अच्छी खासी कमाई हो जाती है। अब मैं भी कुछ करता हूँ। और यूँ कालू अगले दिन से अपने लिए भी गोले की दुकान खोल देता है। गोला ले लो, गोला ले लो, मजे मजे का ठंडा ठंडा गोला ले लो। और यूँ कालू दिन भर आवाजें लगाता है, पर पूरे दिन में कालू की बस थोड़ी ही कमाई होती है। अब मैं रानी कभी से क्या कहूँगा। और यूँ कालू रात को घर चला जाता है। ये क्या कालू, बस ये कुछ पैसे ही कमाए हैं तुमने। अच्छा खासा काम कर रहे थे, हमारा मेडिकल भी फ्री था और तुमने छोड़ दिया। मैं क्या करूँ रानी, सब पक्षी इस रानू से ही गोला खरीदते हैं। और यूं सारी रात कालू कौवा और रानी कौवी को सोच सोच कर नींद नहीं आती और कारोबार चमकाने के बारे में सोच रहे होते हैं। आइडिया मिल गया, उपाय। रानी उठो, मुझे एक आइडिया समझ में आया है। ओहो कालू, इतनी मुश्किल से मेरी आंख लगी थी और तुमने फिर मुझे जगा दिया। रानी तुम मुझे डांट रही हो। इतनी रात को परेशान करोगे तो क्या डांटूंगी भी नहीं। अच्छा बताओ क्या बात है। मैं ऐसा करता हूँ, हर गोले पर एक लॉटरी दूंगा और इसमें 100 रुपए का इनाम होगा और यूं तमाम पक्षी इनाम के लालच में मुझसे गोला खरीदेंगे। क्या बकवास आइडिया है, तुम 10 रुपए के गोले पर 100 रुपए का इनाम दोगे। अरे शुरू शुरू में काफी पर्चियों पर 100 रुपए का इनाम रखूंगा और जब मेरे कस्टमर बन जाए तो मैं इनाम की जगह खाली पर्चियां रख दूंगा। हाँ ये बात ठीक है। फिर अगले दिन से कालू कौवा अपनी दुकान पर वो लॉटरी रख देता है और आवाजें लगाता है, इकोले के साथ इनाम पाओ, वो भी 100 रुपए। इकोले के साथ इनाम पाओ, वो भी 100 रुपए। और यूं तमाम पक्षी कालू के पास आते हैं। कालू, ये लॉटरी कितने की है? नहीं, लॉटरी ऐसे नहीं मिलती। एक गोला लेना पड़ेगा जिसके साथ एक लॉटरी मिलेगी और इनाम में पूरे 100 रुपए का है। ये सुनकर तमाम पक्षी कालू से गोला खरीद लेते हैं। वाह भाई, मेरा 100 रुपए का इनाम निकला है। मेरा भी 100 रुपए का इनाम निकला है। मेरी पर्ची तो खाली है। दोबारा ले लो एक और गोला, शायद उस दूसरे में इनाम निकल आए। और यूं चिड़िया एक और गोला खरीद लेती है और इसका भी 100 रुपए का इनाम निकलता है। यूं कालू की कमाई अच्छी होने लगती है और इसका फायदा उठाकर वो अब ज्यादा पर्चियां खाली रख देता है। पर पक्षियों को क्या खबर, वो बेवकूफ तो अभी भी लालच में गोला खरीदते हैं। रानू चिड़िया उदास बैठी होती है। अरे ये क्या, कालू कौवे ने जब से लॉटरी रखी है अब कोई भी मुझसे गोला नहीं खरीदता। मैं फजूल में बैठी हूँ, घर ही चली जाती हूँ। यूं रानू चिड़िया उदास होकर घर चली जाती है। रास्ते में कालू से मुलाकात होती है। रानू चिड़िया, इतनी जल्दी घर जा रही हो तुम तो रात को जाया करती थी ना। कालू, मुझे तंग ना करो और जाने दो मुझे। हो, मजा आया। ये सारे बेवकूफ पक्षी लॉटरी के लालच में सारा दिन मुझसे गोला खरीदते हैं। तुम धोखे से तमाम पक्षियों को लूट रहे हो। और यूं रानू उदास वहां से चली जाती है। कालू तमाम पक्षियों को लूट रहा है, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। और यूं रानू 500 रुपए वाली पर्चियां बना लेती है और तमाम लॉटरियां कालू के घर जाकर इसकी खाली पर्चियों की जगह रख देती है। सुबह जब कालू गोला बेचता है तो तमाम पक्षी खुश हो जाते हैं। अरे मेरा तो आज 500 का इनाम निकला है। मेरा भी 500 का निकला है। क्या 500 वाला इतना बड़ा इनाम किसने रखा? फिर मजबूरन कालू सबको 500 रुपए देता है
کیونکہ اگر وہ ایسا نہ کرتا تو تمام پکشی اس کو مارتے اور اس کی دکان بھی توڑ دیتے۔ ارے نہیں، اب کل سے میں لاٹریاں نہیں رکھوں گا، اتنا تو میں نے کمایا نہیں جتنا آج دینا پڑا، رانی کبھی تو مجھے مار مار کر قیمہ بنا دے گی۔ برسات کا موسم تھا، پورا جنگل برسات کا موسم انجوائے کر رہا تھا، پر ٹونی چڑیا اپنے گھر پر بیمار پڑی ہوئی تھی۔ ٹونی کی بیٹی ٹنٹنی اپنی ماں کی حالت دیکھ کر بہت اداس تھی اور اسے برسات کے موسم کا کوئی مزہ نہیں آ رہا تھا۔ مما، آپ پچھلی برسات میں بھی بیمار تھی، آپ کب ٹھیک ہوں گی؟ مجھے بالکل مزہ نہیں آ رہا۔ بیٹی، پتہ نہیں، دن بدن میری طبیعت ٹھیک ہونے کے بجائے خراب ہو رہی ہے۔ بارش تھم جانے کے بعد میرے ساتھ بلبل ڈاکٹر کے پاس جانا۔ آخر مجھے کیا ہوا ہے؟ کچھ دیر بعد بارش تھم جاتی ہے اور ٹونی چڑیا اپنی بیٹی کے ساتھ بلبل ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے۔ بلبل ڈاکٹر، آخر بات کیا ہے؟ ٹونی، میں نے تم سے یہ بات چھپائی تھی، پر تمہارا دل بالکل ختم ہے۔ حوصلہ رکھنا، تمہارے پاس وقت بالکل نہیں ہے، تم آج یا کل تک ہی زندہ ہو۔ ٹونی یہ سن کر رونے لگ جاتی ہے۔ بلبل جی، میری بیٹی ابھی بہت چھوٹی ہے، میں تمہارا دکھ سمجھ سکتی ہوں، پر اس کا اب کوئی علاج نہیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر، آپ پلیز میری بیٹی کو مت بتانا، وہ یہ سب نہیں سہ پائے گی۔ پھر ٹونی اپنی بیٹی کے پاس باہر آ جاتی ہے۔ بیٹی، تم گھر چلی جاؤ، میں کچھ دیر میں واپس آ جاؤں گی۔ اور یوں مما چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ مما چڑیا جنگل سے دور اپنی بہن سے ملنے چلی جاتی ہے۔ رانو بہن، میں تم سے ایک ضروری بات کرنے آئی ہوں، اور مما چڑیا رونے لگ جاتی ہے۔ رانو میری پیاری بہن، میں بہت بیمار ہوں اور بلبل ڈاکٹر نے کہا ہے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، اگر مجھے کچھ ہو جائے تو میرے جانے کے بعد ٹنٹنی کا بہت خیال رکھنا اور اس کو ماں کا پیار دینا۔ ٹونی بہن، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ جینا مرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں چھیل کو بھی ڈاکٹر نے جواب دے دیا تھا، پر اللہ کے حکم سے وہ ابھی بھی زندہ ہے۔ رانو بہن، میں نہیں بچ پاؤں گی، بس میری بیٹی کا بہت دھیان رکھنا۔ اور یوں رانو چڑیا اپنی بہن کو گلے سے لگا لیتی ہے۔ تم فکر مت کرو، میں ٹونی کو بالکل اپنی بیٹی کی طرح پالوں گی۔ پھر مما چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے اور طوطی بہن کے پاس جاتی ہے۔ ٹونی بہن، یہ کیا سچ ہے کہ تمہارے پاس وقت کم ہے؟ مجھے بلبل ڈاکٹر نے بتایا، میں آج چیک اپ کے لیے گئی تھی۔ ٹونی چڑیا روتے ہوئے بول پڑتی ہے۔ ہاں طوطی بہن، یہ بات سچ ہے، میرے پاس وقت کم ہے، تم میری بیٹی کا بہت دھیان رکھنا۔ اور اس کے بعد ٹونی چڑیا کالو کوے کے گھر جاتی ہے اور اپنا سارا قصہ روتے ہوئے سناتی ہے۔ ٹونی بہن، تم فکر نہ کرو، ٹنٹنی مجھے اپنی بیٹی کی طرح عزیز ہے، میں اس کو اپنی بیٹی کی طرح رکھوں گی۔ سچ میں گوری کوی، تمہیں ٹنٹنی پسند ہے؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں، اب میں سکون کی موت مر سکتی ہوں۔ اور ٹونی واپس گھر آ جاتی ہے۔ مما، آپ نے بہت دیر کر دی، میں پریشان تھی۔ بیٹی، میں اپنی بہن رانو چڑیا سے ملنے گئی تھی۔ رات ہو جاتی ہے اور ٹونی چڑیا اپنی بیٹی کو اپنے سینے پر سلاتی ہے اور اس سے کہتی ہے، میری بیٹی، میں بہت بیمار ہوں اور میرے پاس وقت کم ہے، اگر مجھے کچھ ہو جائے تو تم مت رونا اور حوصلہ رکھنا۔ یہ سن کر ٹنٹنی رونے لگ جاتی ہے۔ مما ایسا کبھی نہیں ہوگا، میں آپ کے بنا کیسے رہوں گی؟
بیٹی، ایک نہ ایک دن تو ہم سب کو جانا ہے۔ اور پھر دونوں ماں بیٹی سو جاتے ہیں۔ صبح ہو جاتی ہے، ٹنٹنی بھی جاگ جاتی ہے اور اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے تو اس کی ماں ابھی تک نہیں جاگی ہوتی۔ وہ اس کے پاس آتی ہے۔ ماں، کیا ہوا ماں؟ ٹونی کی دھڑکن رک چکی ہوتی ہے اور وہ اس دنیا سے جا چکی ہوتی ہے۔ ٹنٹنی روتی ہے۔ ماں، آپ مجھے چھوڑ کر کیوں چلی گئی؟ ماں، اب میں کیا کروں گی؟ اور لگاتار روتی ہے۔ کچھ دیر بعد وہ تسلی کرتی ہے اور اپنی ماں سے کہتی ہے، ماں دیکھو، میں چپ ہو گئی ہوں، اب تو آنکھیں کھول دے، ایک دفعہ مجھے آواز دے ماں۔ اور ٹنٹنی اپنی ماں کو سینے سے لگا کر روتی رہتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔